हेलो एंड वेलकम टू रेडियो हिमालय। नाजरीन, बड़ी खबर आ गई है पाकिस्तान से और वो ये है कि जो एडिशनल एडवोकेट जनरल ऑफ पाकिस्तान हैं उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ऑन रिकॉर्ड ये बयान दे दिया है वेंसडे को कि आज़ाद जम्मू कश्मीर फॉरेन टेरिटरी है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में अहमद फरहाद केस में जब ये बात की गई कि वो पाकिस्तान में नहीं है बल्कि वो आज़ाद कश्मीर की थाने में बंद हैं और उनका 4 दिन का रिमांड है और उनके खिलाफ एक केस है, इसके ऊपर जब सवाल जवाब हो रहे थे तो पाकिस्तान के एडिशनल एडवोकेट जनरल ने कहा कि हमारी वहाँ पे कोई ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, पंजाब पुलिस की कोई ज्यूरिसडिक्शन पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर में नहीं है क्योंकि वो एक फॉरेन टेरिटरी है, एक गैर मुल्क है। नाजरीन, इस बयान ने पाकिस्तान में तहलका मचा दिया है और पाकिस्तान के ऐसे ऐसे सीनियर तज्जिया निगार, सहाफ़ी, सियासतदान मैदान में आके इस बयान को लेकर तनकीद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इस बयान का मतलब ये है कि पाकिस्तान की दुश्मन ताकतों के हाथ मजबूत करना। हालांकि इस बयान का मतलब असल में ये है कि जो हमारा बयानिया है कि हम पाकिस्तान की शाहराग नहीं हैं, हम पाकिस्तान का हिस्सा नहीं हैं, बल्कि हम 26 अक्टूबर 1947 के मुआहदा इलाक़ भारत की वजह से भारत का अटूट अंग है। हमारा यह बयानिया आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबित हो गया है, ये बयानिया साबित हो गया है। POJK इज फॉरेन लैंड। तो यहाँ पे अब सवाल पैदा होता है कि अगर ये फॉरेन लैंड है तो यहाँ पर 11 मई को रेंजर्स कैसे पहुंची, जबकि पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर खुद ये कह रहा है कि मैंने रेंजर्स नहीं बुलाई। तो ये रेंजर्स किसने भेजी वहां? ये लोग जो शहीद हुए, इनका खून किसके हाथों पे तलाश किया जाए? नाजरीन, 11 मई को जब लॉन्ग मार्च थी और 12 मई को और 13 मई को, इस दौरान मैं लाइव टीवी पर बैठा हुआ था इंडिया के चैनल पे और मुझे पहला टेक्स्ट मैसेज आया कि एक लड़का शहीद हो गया है गुजरा में, मुजफ्फराबाद के पास, और मैं ब्रेक डाउन हो गया क्योंकि मेरे बच्चे हैं वो। तो उसके बाद मेरे 2-3 दिन बहुत ही एंग्जाइटी में गुजरे और मैंने हर चीज़ को क्वेश्चन किया। मैंने मोदी जी का ये जो स्लोगन है, मोदी है तो मुमकिन है, इसको भी चैलेंज किया। मैंने योगी आदित्यनाथ को भी चैलेंज किया कि वो क्या हमें आज़ाद कराएंगे कि नहीं, अमित शाह को, इन सब को मैंने चैलेंज किया। वो मेरे मातम का पीरियड था। मैं ढूंढ रहा था ऐसे लोग जो हमारी फौरी मदद को आए, लिहाजा मैंने मोदी जी से और अमित शाह से और भारतीय सरकार से सख्त गिले और सख्त शिकवे भी किए। लेकिन फिर मेरी आवाज़ इंडिया के इलेक्शन कैंपेन के शोर गोगे से अपना रास्ता बनाती हुई इन बड़े भारतीय सियासतदानों के कानों तक पहुंची और फिर मोदी जी ने POJK को इलेक्शन कैंपेन में अपनी हर तकरीर का हिस्सा बनाया, अमित शाह जी ने बनाया और मेरे प्यारे योगी आदित्यनाथ तो सबसे आगे निकल गए।
ممبئی کی پارٹی الیکشن کیمپین سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے تو ڈیڈ لائن بھی دے دی کہ 6 مہینے کے اندر اندر پی او جے کے کو واپس لے لیں گے۔ اب اس سارے سیناریو میں ناظرین ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا بیان آپ دیکھیں، احمد فراد کی اغوائی دیکھیں کہ اس کو اغوا کیا گیا، اور پھر پاکستان نے اس اغوا آئی ایس آئی کے اغوا کو اپنے اوپر سے اتارنے کے لیے اس کو پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر پہنچا دیا اور وہاں پہ گرفتاری ڈال دی کہ جی یہ تو یہاں گرفتار ہے۔ یہیں سے ثابت ہو جاتا ہے کہ پاکستان کا قانون جو ہے وہ پی او جے کے میں لاگو نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے نہیں ہوتا کہ پی او جے کے فورن ٹیریٹری ہے۔ اور میں یہاں پہ آپ کو پاکستان کے آئین کا، پاکستان کے سمویدھان کا آرٹیکل 257 پڑھ کے سناتا ہوں، جو خود اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ ابھی یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ پی او جے کے جو ہے وہ پاکستان کی شارہ گئے۔ اس میں لکھا ہے کہ when the people of the state of Jammu and Kashmir decide to accede to Pakistan، یعنی کہ جب پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ ریاست جموں کشمیر کے عوام کریں گے، جب کریں گے، کیا نہیں ہے، جب کریں گے، the relationship between Pakistan and that state shall be determined in accordance with the wishes of the state, with the wishes of the people of the state۔ تو جب یہ فیصلہ ہوگا عوام کی امنگوں کے مطابق، عوام کی خواہش کے مطابق، جب جو بھی فیصلہ ہوگا، پھر ریاست جموں کشمیر اور پاکستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ اسی کی روشنی میں استوار کیے جائیں گے۔ آئین میں لکھا ہوا ہے، آئین میں یہ نہیں لکھا کہ پی او جے کے پاکستان کا حصہ ہے، کیونکہ وہ لکھ نہیں سکتے، کیونکہ وہ ہے نہیں۔ لہذا اس پہ ظاہر ہے کہ اب بہت شور ہوگا پوری دنیا میں، دنیا سے ہماری دنیا جو ہے، میڈیا کی دنیا، ہندوستان میں، پاکستان میں کئی یوٹیوبر بنائیں گے۔ مجھے صبح سے فون آ رہے ہیں، آلریڈی 2 ٹی وی چینلز پہ میں خود انٹرویو دے چکا ہوں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب ہمیں تیاری کرنی ہے۔ اچھا، تیاری جو ہے، دیکھو پی او جے کے بارے میں جب انڈیا کو سوال کیا جاتا ہے تو وہاں کی جو جنتا ہے وہ ہمیں لے کر بہت ہی شک کی نگاہ سے دیکھتی ہے، اور ڈرتے ہیں۔ ان کو بتایا گیا ہے کہ بھئی یہاں پہ بہت ریڈیکلزم ہے، اور وہ ہے بھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو اب ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اپنا گند لے کے دوسرے کے گھر نہیں جانا۔ تو یہ جو ہمارے گھر کا گند ہے اس کی صفائی پہلے ہونی چاہیے، سمجھ گئے؟ تو میرا یہ سجیشن ہے کہ ہم پی او جے کے میں پہلے ایک عبوری حکومت قائم کر کے پہلے 5 سال یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو، جس کے بارے میں اپنے شو میں بتا چکا ہوں کہ میجر جنرل اے کے سواج نے میرے شو میں آ کے یہ کہہ دیا ہے کہ پی او جے کے کی ترقی کا پہلا 5 سالہ جو منصوبہ ہے اس کا پلان تیار کر لیا گیا ہے۔ یعنی وہاں تیاری پوری ہے، انہوں نے پوری تیاری کر لی ہے کہ کیسے پی او جے کے کو ترقی کرنی، اور پہلے 5 سال میں جموں کشمیر کے مقابلے میں 50% تک اس کو اوپر لے کے آئیں گے، اور پھر اگلے 10 سال میں اس کو 100% جموں کشمیر کے لیول پہ لے آئیں گے۔ انفراسٹرکچر، ایجوکیشن، ہیلتھ، یہ سارے معاملات جو ہیں۔ دوستو، آپ کو مبارک ہو، بہت بہت مبارک ہو کہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کی آزادی کا جو خواب ہم نے مل کے دیکھا تھا، وہ خواب پورا ہونے میں اب زیادہ دیر نہیں۔ دیکھتے رہیے ریڈیو ہمالیہ پہ کشمیر نیوز ایکسکلوسیو۔ میں ہوں ڈاکٹر امجد ایوب مرزا، ملتے ہیں اگلے شو میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔